اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین اکرام السلام علیکم۔ آج میں جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہا ہوں اس کا تعلق ہمارے ارد گرد کے ماحول اور فضائی آلودگی سے ہے۔ جی ہاں، میں بات کرنے جا رہا ہوں ڈسٹ الرجی کی، جس کی وجہ سے چھینکیں آنا، ناک سے پانی بہنا یا نزلہ و زکام کا ہو جانا۔ یہ ہمارے معاشرے کا کامن سا مرض ہے، اور اس میں زیادہ تر وہ لوگ متاثر ہوتے ہیں جن میں قوت حیات کمزور ہو جاتی ہے۔ وہ اتنے حساس طبیعت کے مالک ہوتے ہیں کہ بیرونی عوامل کا اثر فوری طور پر قبول کر لیتے ہیں اور بیمار پڑ جاتے ہیں۔ اس مرض میں مبتلا افراد کو اچانک سے دھول، مٹی، گرد و غبار، خوشبو وغیرہ سے چھینکیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور بعض خواتین کو آٹا گوندتے وقت یا سالن پکاتے وقت بھی چھینکیں آنا شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ان کا کسی بھی جگہ بیٹھ کر کام کرنا بہت محال ہو جاتا ہے، اور وہ بیچاری تنگ آ کر جا کر کام کاج چھوڑ کر بیٹھ جاتی ہیں۔ تو ناظرین، ایسے مریضوں کو گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ ہومیوپیتھک میں اس مرض کا بھی مکمل اور شافی علاج موجود ہے۔ آپ اپنے قریبی مستند اور تجربہ کار ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جائیے اور اپنی ساری علامات سے انہیں آگاہ کریں، تو وہ آسانی سے آپ کی بالمثل دوا کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ میں یہاں پر سب سے پہلے جس دوا کا ذکر کروں گا اس کا نام ہے پیتھوز فورٹیڈا۔ پیتھوز فورٹیڈا 3X یہ ایسی ڈسٹ الرجی کی دوا ہے جس کی وجہ سے چھینکیں اور سانس کی تکلیف شروع ہو جاتی ہے۔ دوسرے درجے کی دوا گرد و غبار، دھوئیں اور خوشبو سے الرجی ہو جانا، جس سے ناک اور حلق کی نالی کا متاثر ہونا، اس دوائی کا نام ہے ہسٹامائن 200۔ ہسٹامائن 200 آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور تیسرے درجے کی دوا الرجی کی وجہ سے ناک سے پانی بہے، ناک کے اندرونی حصے میں جلن اور شدید چبھن وغیرہ محسوس ہوتی ہو، تو دوائی کا نام ہوگا سولانم لائکو 30۔ جسم کے درد کے ساتھ چھینکیں آئیں، جسم کے درد کے ساتھ چھینکیں آئیں تو ہماری چوتھی دوائی ہوگی جلسیمم 30۔ چھینکیں اور جلن کے ساتھ چھیلنے والی رطوبت بھی خارج ہو، یعنی کہ چھینکیں بھی آئیں اور رطوبت جو جلن اور خراش کے ساتھ خارج ہو، اس کے لیے آرسینکم ایلبم 30 بہترین دوا ہوگی۔ گرد و غبار سے الرجی جس کے نتیجے میں نزلہ زکام ہو جائے تو ہم انتخاب کریں گے جسٹیشیا 30 کا۔ سرد خشک ہوا لگنے کی وجہ سے چھینکیں آئیں، یعنی کہ اچانک آپ باہر گئے ہیں اور ایک دم ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آپ سے ٹکرایا ہے اور اسی ٹائم چھینکیں شروع ہو جائیں، تو آپ کا پہلا انتخاب ایکونائٹ 30 ہوگا۔ گرم کمرے میں داخل ہونے پر چھینکیں شروع ہو جائیں، کھلی ہوا میں بہتری آئے، تو ہماری دوا کا انتخاب ہوگا ایلیم سیپا 30۔ امید ہے دوستو آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر یہ اچھی لگے تو آپ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔